جیشا جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام سر، کیا حال چال ہے؟ خیریت سے آپ؟ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے. آپ کیسے ہیں؟ آپ سنائیں، خیریت سے ہیں آپ؟ جزاک اللہ جی، مجھے پھر موقع ملا. یہ جو پاکستانی ہے نا دلیل اہل سنت کی، یہ میں نے بڑا اس پہ ٹائم لگایا بچپن سے نا، کیونکہ مجھے اصل میں انہوں نے شروع میں لاجواب بھی کیا، سب میں ارد گرد لوگوں نے جو میرے اپنے ہیں، تو اسی سے تو میں نے کچھ چیزیں پڑھنا اور سیکھنا شروع. اب یہ جو صاف فرما رہے تھے، جو آپ سے پہلے والے کالر تھے، میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ کو نا پاکستانی جو دلیل ہے نا اس کے متعلق کچھ بتاتا ہوں، کہ ان کے ذہنوں میں کچھ باتیں ایسی سخت بٹھا دی گئی ہیں. جیسے اس نے کہا کہ آپ کے اور ہمارے نزدیک، یعنی کہ شیعہ اور سنی کے نزدیک، یعنی کہ اس وقت میرے اور آپ کے نزدیک کامن چیز ہے قرآن. ٹھیک ہے، یہ چونکہ اپنے آبا اجداد سے یہی پڑھے ہیں، ان کے آبا اجداد نے بھی کہا تھا کہ نبی دنیا سے اب جا رہا ہے اور ہمارے لیے قرآن کافی. لیکن اس کے بعد پھر پوری کائنات نے دیکھا کہ وہ قرآن لے کر ناچتے رہے اور گاتے رہے، لیکن قرآن سے مسئلہ حل نہیں ہوتا تھا. پھر ان کو فرمانا پڑا کہ آج علی نہ ہوتا تو عمر ہلاک ہو جاتا. ماشاءاللہ. یہ ایک دفعہ نہیں فرمایا، انہوں نے متعدد بار فرمایا، یعنی کہ ہلاکت سے بچانے والا تو علی ہے، لیکن اس چیز میں ان کو تکلیف ہو جائے گی کہ ان کو آپ نے محمد رسول اللہ کے برابر نہیں. اب برابر بیسیکلی کیا ہے؟ برابر یہ ہے جو آپ کہہ رہے تھے، اور وہ ان کو بات اس لیے سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ اللہ کے جو آپ نے ابھی حدیث پیش کی کہ میری آپ سے وہی نسبت ہے جو موسیٰ اور ہارون کی ہے. اہل سنت کو، میرے بھائیوں کو یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ یہ جو روایت ہے یہ ختم نبوت کی دلیل ہے. اصل قرآن کی کوئی آیت جو ہے وہ ختم نبوت کی دلیل نہیں ہو سکتی، کیونکہ عہدہ نبوت صرف ایک انسان پر اترتا ہے. اس کے رد کے لیے ایک ایسا انسان چاہیے جو نبی ہو سکتا تھا، جو نبی ہو سکتا تھا لیکن نہیں ہوا، اس کا مطلب ہے ختم نبوت ہو گئی. اب میرا اور آپ جیسا یا کوئی بھی شخص دعوی نبوت نہیں کر سکتا. جب علی نہ ہو سکے، اگر نبی یا حسن یا حسین نہ ہو، تو میرے آپ جیسے کسی شخص کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے اس معاملے میں کہ نبوت کا دعویٰ کرنا. میں آپ کے خدمت میں عرض کروں، کہہ رہا تھا کہ قرآن سے پتہ. ملا علی قاری اسی آپ کی بات کے تائید میں مشکات المفاتیح میں وہ فرماتے ہیں کہ مشکات المفاتیح میں فرماتے ہیں شرح مشکات میں، لو انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، یہ خود دلالت کرتی ہے کہ امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام میں وہ تمام صلاحیتیں اور تمام کوالیفیکیشنز جو نبوت کے لیے لازم ہیں ان کے ذات میں موجود ہیں. وہ خود فرماتے ہیں آپ کی بات. جی جی، آپ دیکھیں نا سورہ نجم کی، وہ جو میں پچھلی دفعہ دو آیتیں پڑھی تھی کہ وما یلتی کو انل ہوا، کہ اللہ کے رسول کچھ نہیں فرماتے اپنی مرضی سے سوائے اس کے کہ جو ان کو وحی ہوتا ہے. تیسری اور چوتھی آیت ہے سورہ نجم. تو انہوں نے جب موسیٰ اور ہارون والی نسبت کی، تو حالانکہ یہ ان کو بھی پتا تھا کہ وہ دونوں بھائی بھی تھے سگے، اور ساتھ نبوت بھی ملی ہارون کو، جبکہ علی کو نبوت نہیں دی جائے گی. اب وہ آپ سے قرآن سے متعلق پوچھنا چاہ رہا تھا، اور میں بے چین تھا کیونکہ میں سن رہا تھا. تو آپ دیکھیں، حدیث وہ آپ کی کبھی نہیں مانیں گے ہم لوگ نا، کیونکہ ہمیں بچپن سے سکھایا گیا تھا کہ انہوں نے خود ہی ایک دین بنایا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں سنی کہ ہمارا دین بالکل پرفیکٹ ہے جو ہمیں بخاری اور مسلم میں پڑھایا گیا. اب پرابلم یہ ہے کہ قرآن کی غالباً سورہ حشر کی آیت ہے کہ رسول جو دے وہ اس سے لے لو. اب رسول نے جو دینا ہے وہ لینا پڑے گا، مجبوری ہے. لیکن ہمارا پھر وہی مسئلہ ہے کہ وہ جو میں نے پچھلی دفعہ ڈسکشن چھیڑی تھی جیش اسامہ کی، وہ بڑی فنڈامنٹل ہے. اس کے بغیر اصل میں کوئی بھی سوال اور جواب یا کوئی بھی بحث آگے نہیں چل سکتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد والا جتنے بھی واقعات ہیں. اچھا، اب اس میں سر دیکھیں، ایک مسئلہ میں ذرا بس پچھلی ڈسکشن سے متعلق کر لوں، کیونکہ سننے والوں کے ذہنوں میں نا کنفیوژن، خاص طور پہ جو میرے اہل ہیں بھائی بہن دوست، ان کے نا کنفیوژن پیدا ہو کہ جب رسول اپنے بعد چھوڑ کے جا رہے ہیں، یہ مسلم کی غالباً روایت ہے، اور اس کے مقابلے میں یہ کمزور روایتیں لاتے ہیں کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، قرآن اور میری عطرت یعنی کہ اہل بیت. اب اس کے باوجود پھر انہوں نے کیا کیا کہ ہم لوگوں نے نا، یعنی کہ انہوں نے کیا مطلب، ہم لوگوں نے یہ کیا کہ ہم نے ساری ازواج مطہرات مطلب مطہرات کر کے وہ ڈالی اس میں اہل بیت کے اندر. ٹھیک ہے، ہم نے اہل بیت کے سارے کانسیپٹ کو ہی خراب کرنے کی کوشش کی تاکہ پتا ہی نہ چلے. اس پہ پھر کبھی سر بات کریں گے. میں بھی اس کو ذرا انکمپلیٹ چھوڑتا ہوں. میں جیش اسامہ سے شروع کرنا چاہتا ہوں. جی سر، کہ اس پہ ایک بات آپ نے کہی تھی کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو کبھی اللہ تعالیٰ نے کوئی امارت نہیں دی، جبکہ میرا مطالعہ یہ بتاتا ہے، میرا خیال ہے کچھ کنفیوژن ہو گئی، کہ غزوہ خیبر پر قلعہ کموز فتح کرنے کے لیے سب سے پہلے غالباً حضرت ابو بکر کو 18-20 دن روز کے لیے بھیجا گیا، پھر حضرت عمر کو بھیجا گیا، اور پھر اللہ کے رسول نے وہ ایک فرمان ایسا فرمایا کہ جس کے بعد ساری رات کوئی نہ سویا، اور اسی انتظار میں تھے کہ کاش یہ فضیلت ہمیں ملے. تو اللہ کے رسول نے یہ فرمایا کہ کل میں علم اس کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے راضی ہوگا، اللہ اور اس کا رسول اس سے راضی ہوگا. کیا اس حدیث کا مطلب جو ہماری کتابوں میں ہے، کیا یہ بھی بنتا ہے کہ اس سے پہلے جن کو علم ملے ہیں اللہ اور اس کا رسول ان سے راضی نہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول سے راضی نہیں؟ بالکل بات آپ کی صحیح ہے. ان کا مطلب ہی یہی ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے نا، جب آپ کسی کو عہدے سے نکال لیتے ہیں، مثلا کوئی شخص کسی اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے، طلاق دیتے وقت وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے ایک ایسی بیوی چاہیے جو میری بات سنے. ٹھیک ہے نا، اس کا مطلب کیا ہے؟ جو جس کو طلاق مل رہا ہے وہ بات نہیں سن رہی،
ٹھیک ہے نا. اگر آپ کسی عہدے میں مینیجر ہیں کسی وہاں پہ آپ کا کوئی کارندہ ہے اس کو کام سے فارغ کر دیتے ہیں, کہتے ہیں مجھے ایک ایسے کارندے کی ضرورت ہے جو ایماندار ہو, جو پنکچوئل ہو, وقت پہ آتا ہو. اس کا مطلب ہے کہ یہ بے ایمان بھی ہے وہ پنکچوئل. تو جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں, یہ تو بخاری مسلم میں, مسلم کی حدیث ہے اور دوسرے کتابوں میں, کہ میں کل اس شخص کو پرچم دوں گا اور اس شخص کو میں کل علم اپنا دوں گا جو کرار ہے غیر فرار ہے, اور وہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کرتے ہیں. یہ اس وقت فرمایا ہے جب ان دونوں کو فارغ کر دیا اس عہدے سے, کمانڈ کے عہدے سے فارغ کیا. تو اس کا مطلب ہی یہی ہے, وہ یہ کرار نہیں ہے یہ فرار ہیں. اس کا مطلب یہی ہے کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مخلص نہیں, یہ پیار نہیں کرتے, اور اگر یہ پیار کرتے ہوتے تو اپنی جان فدا کرتے, وہاں پہ شہید ہو جاتے لیکن فرار نہ ہوتے یہودیوں کے سامنے سے. اور پھر اللہ اور رسول بھی ان سے اس میں, یعنی کنایا بہت واضح ہے. الکنایا تو عربی زبان میں ایک محاورہ ہے, الکنایا تو ابلغ من التصریح. کنایا جو ہے اشارات میں, لطائف میں بات کرنا, یہ تصریح کرنے سے یہ زیادہ اس میں معنی ہوتے ہیں, اس میں زیادہ رسائی ہوتی ہے. اچھا سر, دوسری جو میں بیسیکلی ڈسکشن چھوٹی سی کرنا چاہ رہا تھا اس پر, کہ میں نے آپ کی بہت ساری وہ ویڈیوز اس پر دیکھیں جو ذاکر آتے ہیں پاکستان کے اور پھر قرآن کا ایک صفحہ نہیں پڑھ پاتے, اور اس پر ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں کہ سیدانی کا غیر سید سے نکاح ہونا. اچھا یہ جو چیز ہے نا, جس کو یہ حرام قرار دیتے ہیں, یہ اہل تشیعوں میں پاکستان کے اندر بھی کوٹ کوٹ کے پائی جاتی ہے اور اہل سنت میں ہم لوگوں میں بھی پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے جی, ہمارے تو یہاں پہ فتوی ہیں کہ سیدانی کا نکاح غیر سید سے نہیں ہو سکتا. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ان لوگوں کو اس وجہ سے یہ شبہ ہوا ہو, جیسے مشکات میں ایک روایت ہے کہ بی بی فاطمہ کے لیے پہلا رشتہ حضرت ابو بکر کا آیا تو اللہ کے رسول نے انکار کر دیا, اور دوسرا رشتہ حضرت عمر کا آیا تو اللہ کے رسول نے انکار کر دیا. تو شاید اس سے ان کو کچھ ایسا اشتباہ یا کچھ لگا ہو کہ سیدانی کا رشتہ غیر سید میں نہیں ہو سکتا. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا رشتہ لینے کے لیے بہت سارے صحابہ نے اقدام کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رد فرمایا. ان کی جو شادی, ان کی جو نکاح ہے, یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, یہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے. اور انہوں نے فرمایا کہ حضرت بی بی سلام اللہ علیہا کا جو رشتہ ہوا ہے, جو نکاح ہوا ہے, وہ اللہ نے آسمان میں امیر المؤمنین علیہ السلام سے کرایا. انہوں نے فرمایا کہ اگر امیر المؤمنین علیہ السلام نہ ہوتے تو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا کوئی کفو نہ ہوتا. تو وہ حضرت بی بی سلام اللہ علیہا کا رتبہ اعلیٰ ہے. جی ہاں, بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. اچھا لیکن اس کے ساتھ ایک اور بھی ہماری کتاب میں, اصل میں یہ مرزا صاحب سے کرنے والے سوال ہیں. مرزا صاحب مرزائیوں کے تو سوالات لیتے ہیں آن لائن, ہمیں موقع نہیں دیتے کہ ہم جو ہے نا مسلمان ان کے حالانکہ بھائی ہیں, ہم اس نبوت پہ رکے ہوئے ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, تو ہم سے بھی لائیو کوشچن کیا کریں. اچھا حضرت عثمان, ہماری کتابوں میں یہ ہے, اگر آپ مجھے اجازت دیں, میں ایک ابھی اس کی طرف آئیں گے, میں آپ کی خدمت میں ایک حدیث دکھانا چاہتا ہوں فتح خیبر کے متعلق. کتاب ہے فضائل الصحابہ لأحمد بن محمد بن حنبل, چاب دار ابن الجوزی. اس کتاب میں حدیث نمبر ہے 987, اور اس کتاب کا جو محقق ہے وہ پروفیسر وسیع اللہ بن محمد عباس الاستاذ المشارک بجامعۃ ام القرى بمکہ المکرمہ. حدیث کا پروفیسر ہے ام القرى یونیورسٹی مکہ مکرمہ میں, وہ بڑا مشہور اور معروف عالم ہے. اور یہ کتاب چھپی ہے سنہ 1999 میں چھپی. اچھی بات, یہاں پہ حدیث نمبر 987 میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. 987 یہ آ گیا جی, 987 یہ حدیث ہے. 987 اس حدیث کے ذیل میں فرماتے ہیں, اس کا اسناد حسن ہے, اس کا سند ہے حسن. 987 اسناد حسن. یہاں حدیث کا متن یہ ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الرایت فحزہ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کو, علم مبارک کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے اور اس کو لہرایا ہے. لہرا کے انہوں نے فرمایا, من یاخذھا بحقھا, فرمایا کہ کون ہے اس کے اس علم کا, یعنی مسلمانوں کا کمان ہے, اللہ کی عزت ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ہے, قرآن اور وحی و نبوت کی عزت ہے, اس کو برقرار, اس کا حق ادا کرے. کون ہے اس کا اہل, کون ہے آپ مسلمانوں میں, میرے صحابہ میں؟ فقال فلان انا, فلان شخص آیا. یہ نام جو حذف کرتا ہے نا, وہ سینئر صحابہ ہوتے ہیں اسی لیے نام حذف کرتے ہیں. اگر غیر معروف غیر مشہور جن کی اتنی اہمیت نہیں, وہ حذف نہ کرتے. تو فلان نے کہا, فلانے نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, امت کا مطلب ہے دفع ہو جا. امت کا مطلب ہے, امت کا مطلب یہ نہیں ہے نہیں آپ نہیں, امت کا مطلب ہے دفع ہو جا, دور ہو جا یہاں سے. جیسے آپ مثلا کسی کتے کو بگاتے ہیں یا کسی کو ذلیل کرنا ہوتا ہے نا, امت دور ہو جا. ثم جاء رجل آخر, اس کے بعد دوسرا آدمی آیا, اس نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امت, اس سے بھی فرمایا دفع, بھاگ جاؤ یہاں سے. اچھا, ثم قال, اس کے بعد انہوں نے فرمایا, والذی کرم وجہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ لأعطینہا رجلا لا یفر. اس رب کی قسم, اس اللہ کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے اقدس کو کرم عطا فرمایا, مکرم بنایا ہے, میں اس پرچم کو اس شخص کو دوں گا جو فرار نہیں کرتا, جو بھاگتا نہیں ہے. تو اس جملے سے بھی بخوبی پتہ چلتا ہے کہ وہ دو شخص کون تھے. فرمایا, ہا کہ یا علی, علی علیہ السلام آگے بڑھا. علی
آپ آگے آ جائیں، آپ پکڑ لیں اس کو. فانطلق پر امیر المؤمنین ایسم پرچم لے کے، جنڈا لے کے، علم لے کے چل پڑے. حتى فتح الله عليه خيبر وجاء بعجوتها وقديدها، کہ انہوں نے اللہ تعالی نے ان کے ہاتھ مبارک پر، ان کے دست خیبر گشا کی برکت سے اللہ خیبر فتح فرمایا، اور خیبر کی تمام اموال کو وہ غنیمت بنا کے لے کے آئے. حتى کہ خیبر کی کھجوروں کو اور خیبر کی قدید کو، قدید بولتے ہیں جو خشک، لوگ عرب وغیرہ میں بہت سارے ملکوں میں رواج ہے کہ گوشت کو وہ لوگ خشک کرتے ہیں، نمک لگا کے خشک کرتے ہیں اس کو، وہ بہت عرصے چلتا ہے، وہ خراب نہیں ہوتا جلدی. پرانے زمانے میں بہت رسم تھا، اب بھی رسم ہے. عجوہ اور اس کا قدید، اس کا خوش گوشت بھی لے کے آئے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآلہ محمد. جی آپ فرما رہے تھے خلیفہ سیوم کے متعلق. جی وہ میں نے کہا کہ جو پہلے مطلب کہ حضرت فاطمہ کے لیے پہلے دو برگزیدہ ہستیوں کو اللہ کے رسول نے رشتہ دینے سے انکار کر، لیکن وہیں ہم اپنی کتابوں میں یہ پڑھتے ہیں کہ حضرت عثمان کو اللہ کے رسول نے اپنی دو اور بیٹیاں دیں. تو حضرت عثمان تو اگر ہم سید کے پرسپیکٹو میں دیکھ لیں تو سید تو نہیں تھے، کیونکہ سید کی ڈیفینیشن تو صرف حضرت علی کی جو فاطمی اولاد ہے حضرت فاطمہ علیہ السلام سے، اس کے علاوہ تو ہم کسی کو سید نہیں کنسیڈر کرتے. تو کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں تھی مثال کے غیر سید کو اللہ کے رسول نے دو بیٹیاں اپنی دے دی؟ دیکھیں وہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق بھی حدیث ہے شیعہ کتب میں کہ میں صرف ان کا رشتہ دوسروں سے نہیں کر سکتا، کسی اور سے نہیں کر سکتا، دوسرے جو میری بیٹیاں ہیں میں ان کا رشتہ، انا بشر مثلکم ازوجکم وازوج فیکم، میں آپ جیسا ایک انسان ہوں، میں آپ لوگوں سے رشتہ لیتا ہوں اور آپ لوگوں کو رشتہ دیتا ہوں. جو ان کی دوسری جو بیٹیاں تھیں، عثمان جو تھا وہ بنی ہاشم میں سے نہیں تھا، وہ بنی امیہ میں سے تھا، ٹھیک ہے نا. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور بھی داماد ہے العاص ابن الربیع، وہ بھی بنی امیہ میں سے. تو ان کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیاں دی ہیں، اور لیکن وہ بیٹیاں، وہ جو بیٹیاں ان کی وہ فضیلت نہیں ہے جو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی ہیں. اچھا یعنی کہ یہ صرف مخصوص حضرت فاطمہ کے ساتھ تھا، اس کے علاوہ کسی کے ساتھ نہیں؟ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا، جی ہاں، یہ حکم مخصوص تھا. یعنی کہ اگر اللہ کے رسول کے بیٹے زندہ رہ جاتے تو ان کی بھی وہ فضیلت نہ بنتی اور وہ مقام اور وہ چیزیں نہ بنتی جو بالکل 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 حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تو ان کے بہت سارے اولاد تھے. مکہ مکرمہ میں ان کے چار بیٹے وفات ہوئے، مدینہ میں بھی ان کا بیٹا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام وفات پائے. ان کے اتنے فضائل منقول نہیں ہیں، بلکہ ہمارے احادیث میں یہ ہے کہ حضرت ابراہیم اور امام حسین علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گود میں تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زوجہ جناب ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رحم سے تھے. وہ اللہ نے ان کو مدینہ منورہ میں آخر عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ نے ان کو بیٹھا تھا فرمایا تھا، جو جبرائیل نے آیا تھا اور فرمایا تھا کہ ان میں سے دونوں میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، امام حسین علیہ السلام کو یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. یہ شیعہ حدیث میں کئی جگہ موجود ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں امام حسین علیہ السلام کو چنتا ہوں، میں اپنے بیٹے ابراہیم کو قربان کرتا ہوں امام حسین علیہ السلام. اور کیونکہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نسل سے تھے، اگر وہ زندہ رہتے تو شبہ یہی ہو سکتا کہ وصی وہی ہیں، وارث وہی ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے جو صلب اطہر سے کسی کوئی نرینہ بیٹا زندہ نہیں رکھا حیات نبی سے. جناب طاہر تھے، جناب طیب تھے، جناب قاسم تھے، جناب ابراہیم تھے، یہ سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی میں وفات پا گئے. اور کسی، ان کی بیویاں بھی بہت تھیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کسی کو بیٹا نہیں ملا، صرف حضرت خدیجہ و حضرت ماریہ سے اولاد ہوئی ہیں، اور بقیہ کسی کو تو بیٹی بھی نہیں ملا بقیہ ازواج کو، اور بیٹا تو ملا ہی نہیں کسی کو، اگر ملتا تو پتہ نہیں دنیا میں کیا تاریخ اسلام کا بہت بدلا ہوا ہوتا. شاہ جی آپ کی کال فریز ہو گئی ہے. شاہ جی آپ کی کال فریز ہے.